الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اس کائنات کے ذرے ذرے کا تنہا معبود برحق، ہم سب کی تعریف و توصیف، ہم سب کی حمد و ثنا، اور ہماری اور آپ کی ہر ایک چھوٹی بڑی عبادت، ریاضت، اور ہم سب کی بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، اپنی بندگی کا حکم دیا، اور اس کی اپنی بندگی کو ہی ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد بتلایا، اور اسی بندگی میں کمال کو ہمارا سب سے بڑا کمال قرار دیا، اور اسی بندگی کی راہ پر چلتے ہوئے دنیا گزار دینے کو آخرت میں کامیابی کی ضمانت قرار دیا ہے. درود و سلام و نبی آخر الزمان، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے، اللہ کے دین کو ہم اور آپ تک پہنچانے سمجھانے کے لیے، اس پر عمل پیرا ہو کر ایک مثالی نمونہ بن کر خود کو پیش فرمانے کے لیے، اللہ تبارک و تعالی کی پسند اور ناپسند سکھلانے بتلانے کے لیے، اور زندگی کے ہر حال میں، ہر معاملے میں اللہ کی بندگی کا راستہ سکھانے کے لیے بھیجا، جنہوں نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا کہ زندگی کے ہر معاملے میں اور زندگی کے ہر مسئلے میں ہمیں اللہ تعالی کی بندگی کے پہلو کیسے تلاش کرنا چاہیے، کیسے ہمیں اللہ تبارک و تعالی کا بندہ بنتے رہنے یا بنے رہنے کی کوشش کرنی چاہیے. حاضرین گرامی، اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا کیا، جسم اور روح سے ملا کر اس انسان کو اس دنیا کے اندر اللہ تعالی نے بسایا. اب اس دنیا کے اندر انسان کی موت سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں جو امتحان کا،
آزمائش کا جو سلسلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے سلسلے میں چلایا ہے، اس کا ایک باب، اس کا ایک میدان اللہ نے یہ بھی مقرر فرمایا کہ انسان کا جو جسم ہے یہ اپنی نارمل کنڈیشن سے، اپنی معمول کی حالت سے نکل کر کبھی کبھار ادھر ادھر ہوتا ہے، جسے ہم اور آپ بیماری کہتے ہیں۔ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جسم دیا ہے، اس جسم کی ضرورتیں بھی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں نظام رکھا ہے کہ ساری چیزیں اگر اس جسم کو اللہ کے طے کردہ نظام اور سسٹم کے مطابق برابر ملتی رہیں تو انسان کا جسم صحیح رہتا ہے اور انسان صحیح رہتا ہے۔ لیکن اللہ کی مرضی ہی سے، اللہ کے حکم ہی سے کوئی کمی بیشی ہو جائے، کوئی معاملہ آگے پیچھے ہو جائے، تو اس کمی بیشی کے نتیجے میں انسان کا جسم بیمار ہوتا ہے، جسے ہم اور آپ بیماری کہتے ہیں۔ اور یہ بیماریاں الگ الگ قسم کی ہیں، انسان کے ہر عضو میں الگ الگ بیماری آتی ہے، بسا اوقات ایک ہی عضو کے اندر کئی کئی قسم کی بیماریاں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں اور انسان پیدا ہوتے دیکھتا ہے اپنی نگاہوں کے سامنے۔ حاضرین گرامی، جسے ہم مرض کہتے ہیں، بیماری جسے کہتے ہیں، یہ مرض کا معاملہ اور بیماری کا جو معاملہ ہے، یہ انسانی زندگی کی ایک سب سے بڑی سچائیوں میں سے ایک سچائی ہے جس کا کوئی انکار نہیں کرتا۔ سبھی بیمار ہوتے ہیں، کوئی کبھی کبھار ہوتا ہے، کوئی اکثر بیمار ہوتا ہے۔ کسی کی بیماری ایک دو دن کی ہوتی ہے، کسی آدمی کی چار چھ ماہ کی ہوتی ہے، سال دو سال کی ہوتی ہے، اور جن کے حق میں اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہو زندگی بھر کے لیے وہ آدمی بیمار ہو جاتا ہے، بیماری اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ اللہ تعالیٰ نے علاج بھی رکھا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تداووا یا عباد اللہ، اے اللہ کے بندو تم علاج کرو، دوا استعمال کیا کرو۔ فَإِنَّهُ مَا أَنزَلَ اللَّهُ دَاءً وَإِلَّا قِلَّا وَقَدْ أَنزَلَ لَهُ شِفَاءً، اس لیے کہ اللہ نے جو بھی بیماری اتاری ہے اللہ نے اس کی دوا بھی اتاری ہے۔ اور یہی بات اللہ کے نبی نے دوسرے الفاظ میں یوں بھی بیان فرمائی کہ ہر بیماری کی اللہ تعالیٰ نے دوا اتاری ہے سوائے موت کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ اور بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ بڑھاپے کا کوئی علاج اللہ تعالیٰ نہیں رکھا، اس لیے کہ بڑھاپا بیماری نہیں ہے، لیکن انسانی زندگی میں آنے والی جو مختلف بیماریاں ہیں ان بیماریوں کا علاج اللہ نے رکھا ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود دنیا کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ کئی مرتبہ انسان علاج کرتا ہے تو علاج اور بیماری میں مطابقت نہیں پیدا ہوتی، شفا نہیں ملتی۔ کئی مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو بیماری ہے بیماری کی تشخیص بھی صحیح ہے اور اس کے لیے موجود وسائل اور اسباب اور علاج کی جو صورتیں، ان میں سے وہی طریقہ اپنایا جاتا ہے جو کئی لوگوں کی شفا کا ذریعہ بن چکا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی انسان کے مقدر میں اللہ تعالیٰ نے شفا نہیں لکھی۔ بیماری کی تشخیص بھی صحیح ہے، علاج بھی صحیح ہے، لیکن اللہ نے مقدر میں نہیں رکھا تو بندے کو شفا نہیں ملا کرتی۔ حاضرین گرامی، یہ دنیا کی ایک بہت بڑی سچائی ہے، اور ہم اور آپ خود اپنے اپنے نفس پر تجربہ کرتے ہیں، اپنے خاندان قبیلے اپنے گھرانے میں دیکھتے ہیں، اپنے پاس پڑوس میں دیکھتے ہیں، اپنے سماج اور سوسائٹی میں دیکھتے ہیں کہ اس بیماری کا وجود اور بیماروں کا وجود ہمارے سماج کا ایک لازمی حصہ ہے۔ آج میں یہ چاہتا ہوں کہ اسی بیمار یا بیماروں کے حوالے سے کچھ ایسی باتوں کی طرف آپ حضرات کی توجہ پھیروں کہ جن کے حوالے سے ہمارے اور آپ کے سماج میں عام طور پہ غفلت پائی جاتی ہے۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، اسلامی شریعت نے زندگی کے ہر میدان ہر باب کی طرح بیماری سے متعلق، بیمار سے متعلق، اور بیماری کے علاج سے متعلق، اور بیمار کے گھرانے سے متعلق، اور اس کے ساتھ ساتھ سماج سوسائٹی کے جو دیگر افراد اس بیمار سے کسی بھی حوالے سے تعلق رکھتے ہوں، حتیٰ کہ وہ ڈاکٹر جو اس کا علاج کرتے ہیں، وہ نرس یا خدمت گزار جو اس کی خدمت میں لگے رہتے ہیں، ان سب کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی بڑی تفصیلی تعلیمات ہیں۔ آج مجھے وہ ساری تعلیمات آپ کے سامنے ذکر نہیں کرنی، بنیادی طور پر ایک بڑی ہی اہم بات کی طرف توجہ دلانی ہے، اس کے لیے میں نے آج آپ کے سامنے اس عنوان کا آغاز کیا ہے۔ حاضرین گرامی، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ کسی آدمی کو جو بیماری لاحق ہوتی ہے وہ اللہ کے حکم سے ہوتی ہے۔ کوئی بھی بیماری ہو، چھوٹی ہو، بڑی ہو، معمولی سا معاملہ ہو، حتیٰ کہ آپ کے میرے پیر میں کانٹا بھی چبھتا ہے،
ये जो हल्की सी तकलीफ कांटे की चुभन महसूस होती है, या आप और मैं घर में कोई काम काज कर रहे हो, चाकू जरा अपनी जगह से हटकर थोड़ा सा भी कट लग जाता है हमारे अपने हाथ पर, आप यकीन रखें जरा बराबर भी तकलीफ होती है, ये अल्लाह के हुक्म से होती है। और अल्लाह तबारक व तआला इंसानों को ऐसी बीमारी, ऐसी तकलीफ, ऐसी मशक्कत से क्यों दोचार करता है, इसके कई मकासिद अल्लाह ताला ने बयान फरमाए। उनमें से एक मकसद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अबू सईद खुदरी और हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की एक रिवायत में हमें यह मिलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा युसीबुल मुस्लिम मिन वसब वला नसब। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि एक मुसलमान को जो भी थकान होती है, जो भी तकलीफ और मशक्कत दरपेश होती है, कोई गम लाहिक होता है, कोई फिक्र लाहिक होती है, कोई तकलीफ लाहिक होती है, कोई गम आता है आदमी को, चाहे वो जिस्मानी तकलीफ हो या आदमी को जहनी तकलीफ किसी किस्म की पहुंचती हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई कि अल्लाह ताला इसके बदले में उस बंदे के गुनाहों को मुआफ किया करता है, अल्लाह ताला इसके बदले में बंदे के गुनाहों को मुआफ करता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया हत्ता शौकति युशाकुहा, हत्ता के वो तकलीफ उस कांटे की तकलीफ ही क्यों ना हो जो किसी बंदे के पैर में चुभ जाता है। कांटे की चुभन हल्की सी चुभन है, लेकिन वो भी मेरे और आपके गुनाहों का कफारा बन जाती है। सुभान अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला का हर फैसला हिकमतों से भरा होता है। किसी को अल्लाह ताला मुआफ करता है तो वैसे ही मुआफ कर देता है, किसी को अल्लाह ताला मुआफ करता है उसकी नेकियों को देखकर अल्लाह मुआफ कर देता है, किसी को अल्लाह मुआफ करता है उसके तौबा व इस्तिगफार के बुनियाद पर मुआफ करता है, और किसी को अल्लाह मुआफ करता है ऐसी बीमारियों तकलीफों में मुब्तला करके अल्लाह ताला उसके गुनाहों का कफारा बना देता है। लेकिन एक बात याद रखें कि बीमार अपनी जगह पर यह समझे कि ये जो अल्लाह ताला की तरफ से मुझे जो बीमारी लाहिक हुई है, चाहे कौन सी बीमारी हो, छोटी हो, बड़ी हो, वक्ती हो, लंबी हो, मरते दम तक जिससे पीछा छोड़ाना मुमकिन न हो, बीमारी अगर लाहिक होती है तो ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इब्तिदा के एतबार से तकलीफ है, अंजाम के एतबार से हमारे और आपके हक में रहमत है। वजह क्या है? वजह यह है कि अगर अल्लाह ताला हमारे गुनाहों की वाकई सजा आखिरत में छोड़िए दुनिया ही में अगर दे दे तो हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। ये अल्लाह ताला का करम है कि अल्लाह तबारक व ताला ये जो हल्की फुल्की बीमारियां, छोटी बड़ी बीमारियां देता है, इन बीमारियों के जरिए अल्लाह ताला गुनाहों की जो हकीकी सजा है जिसके हम और आप मुस्तहिक हैं अपने गुनाहों की वजह से, अल्लाह ताला उन गुनाहों का कफारा बना देता है और हल्की फुल्की तकलीफों से अल्लाह ताला हमें छुटकारा दे देता है। इस एतबार से देखें बीमारी का आगाज एक मुसीबत है, एक आफत है, एक परेशानी, एक तकलीफ है, लेकिन बंदे मोमिन अगर इस बीमारी की हालत में साबित कदम रहे, अल्लाह ताला के फैसलों को मंजूर करे, इलाज करे, शिफा के लिए दुआ करे, कोशिश करे, लेकिन अल्लाह ताला से सिर्फ शिकायत ना करे, अंजाम के एतबार से यह बीमारी बंदे के हक में रहमत बन जाती है। इस्लामी शरीयत की इस हिकमत को, अल्लाह ताला की बयान करदा इस हिकमत को हर बीमार को याद रखना चाहिए कि मेरी और आपकी बीमारी आज रहती है कल चली जाती है, और शिफा याब होने के बाद आदमी अक्सर अपनी तकलीफों को भूल भी जाता है, उसे याद भी नहीं होता कि कैसी कैसी सख्त तकलीफ से गुजरा है, और अगर याद भी हो तब भी उसे यह मालूम होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिस बीमारी के जरिए इसके गुनाहों का कफारा क्या किया है, अगर वाकई उन गुनाहों पे पकड़ने पे आ जाता तो मेरे और आपके बस की बात न थी कि हम अपने गुनाहों का ही बोझ उठा पाते। एक वजह तो ये बताई कि गुनाहों का अल्लाह ताला कफारा कर देता है बीमारी को, और दूसरी वजह कुरान और सुन्नत में ये मालूम होती है कि इस दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला किसी भी बंदे को किसी मशक्कत, किसी मुसीबत, किसी तकलीफ, किसी परेशानी में मुब्तला करता है तो अल्लाह तबारक व तआला दरअसल उस बंदे की बंदगी का इम्तिहान लेना चाहता है। इस दुनिया में इंसान को भेजा ही गया इम्तिहान के लिए है ना, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में हम और आपको भेजा ही इम्तिहान के लिए, हमारा और आपका यहां इम्तिहान होता है, और इस इम्तिहान की जो कई शक्लें हैं उनमें से एक शक्ल ये भी है कि ये बीमारी, कोई मशक्कत, कोई तकलीफ, कोई परेशानी अल्लाह ताला हम पे डालता है, अल्लाह ताला देखना चाहता है कि जो लोग अच्छे वक्त में अल्लाह के बंदे होते हैं बुरे वक्त में भी वो अल्लाह को याद रखते हैं कि नहीं रखते हैं, वो जो खुशहाली में अल्लाह ताला को याद रखते हैं परेशानी में अल्लाह को याद रखते हैं कि नहीं,
وہ جو صحت و تندرستی کی صورت میں اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھتے ہیں، بیماری کے سلسلے میں کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں شکوہ و شکایت کا جذبہ پیدا ہو جائے، اللہ تعالیٰ کے ان فیصلوں پہ اعتراض کرنے والا ہو جائے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں بندوں کے سامنے شکایت کرنے والا ہو جائے، اللہ تعالیٰ بندے کی آزمائش کرنا چاہتا ہے. قرآن و سنت میں اس حقیقت کو اللہ تعالیٰ نے بارہا بیان فرمایا کہ بندوں کو جب کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی کسی مشقت میں مبتلا کرتا ہے تو کیوں کرتا ہے، آزمائش میں مبتلا کرتا ہے تو کیوں کرتا ہے؟ لعلہم یتضرعون، شاید کہ یہ اللہ کے پاس گڑ گڑاتے ہوئے لوٹ کر آئیں، شاید کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط کریں. سبحان اللہ، یہ امتحان بڑا سخت ہوتا ہے. ایک مریض چڑچڑا ہوتا ہے، ایک مریض کی طبیعت اعتدال میں نہیں ہوتی، کبھی اس کو درد ہے، کبھی طبیعت میں بے چینی ہے، کبھی عدم اطمینان ہے، کبھی نیند کی کمی ہے، اور بیمار کی تکلیفیں بیمار ہی بہتر بتا سکتا ہے. لیکن ایسی حالت میں اللہ سے جڑنے کا اگر مطالبہ کیا جائے کہ تم جہاں ہو، بستر پہ ہو، وہیں سے اللہ سے اپنا دلی تعلق کیسا رکھتے ہو، تم اللہ تعالیٰ سے کیسا رشتہ جوڑے رکھتے ہو، یہ فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے بارے میں دیکھنا چاہتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کی مثال دیتے ہوئے کہا نعم العبد، ایوب کیا ہی پیارا بندہ تھا، حضرت ایوب کتنے اچھے اللہ کے بندے تھے. بیماری کی حالت میں جب سارے لوگ اپنوں سے منہ پھیر لیتے ہیں، خود اپنے بھی بوجھ لگنے لگتے ہیں، خود آپ کے اپنے چہیتوں کا ساتھ بھی آپ کو زیادہ دیر تک برداشت نہیں ہوتا، مزاج کے چڑچڑے پن کی وجہ سے، مزاج کی پریشانی کی وجہ سے اچھی چیزیں بھی آپ پہ بوجھ لگنے لگتی ہیں، ایسی حالت میں اگر آپ اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹتے ہیں تو پھر آپ حضرت ایوب کی طرح انہ اواب، ایسی حالت میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹنے والے ہوتے ہیں. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت میں ایک بڑی اہم بات لکھی گئی، ہمیں اور آپ کو بتاتی ہے کہ ایک بیمار کا امتحان میں، بیماری کے امتحان میں، آزمائش کے امتحان میں اللہ سے رشتہ کیسا ہونا چاہیے. یہ حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے سے سمجھ میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوئی، کسی بیماری میں مبتلا ہوئے، کسی بیماری میں مبتلا ہوئی، پیٹ سے متعلق کوئی بیماری تھی کہ جس کے نتیجے میں ایسا ہوا کہ وہ فریش ہو گئے، بستر کے ہو کر رہ گئے، اٹھ نہیں سکتے، چل نہیں پھر سکتے، پھر نہیں سکتے. اور بعض سیرت نگاروں نے لکھا ہے یہ کیفیت تقریباً 30 سال تک ان کی رہی ہے، حتیٰ کہ قضاء حاجت بھی وہ اپنے بستر پر، تخت پر لیٹے لیٹے ہی قضاء حاجت کرتے تھے، اتنے مجبور. آج ہم یہی تو کہہ سکتے ہیں نا، ہمارے اور آپ کے جو بیمار ہیں، میرے اور آپ کے گھر میں جو بیمار ہیں، وہ یہی تو کہیں گے نا کہ یہی تو سب سے زیادہ تکلیف ہے. آدمی تکلیف محسوس کرتا ہے، میری تکلیف میں برداشت کر لوں گا لیکن میری وجہ سے میں بوجھ بن گیا ہوں اپنے گھر والوں پہ. حضرت عمران ابن حسین کی تقریباً وہی کیفیت ہے. حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس کیفیت میں ان کی عیادت کے لیے ان کے اپنے قریبی احباب آتے ہیں، کچھ لوگ ملنے آتے ہیں. حضرت عمران ابن حسین کی حالت دیکھ کر زارو خطار وہ رونے لگتے ہیں، بیمار حضرت عمران ہیں اور رونے والے عیادت کو آنے والے رو رہے ہیں ان کی حالت دیکھ کر. اب دیکھو، حضرت عمران ابن حسین نبی کے صحابی ساتھی ہیں، نبی کے پروردائیں سکھاتے ہیں کہ بیماری میں اللہ سے ایک بیمار کا رشتہ کیسا ہونا چاہیے. عمران ابن حسین نے ان سے پوچھا کیوں روتے ہیں آپ، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ انہوں نے کہا اس لیے کہ آپ کی یہ مجبوری، بے کسی، یہ آپ کی بے بسی دیکھی نہیں جاتی ہے. حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو نصیحت کی، کہا مت رو، مت رو، یہ بیماری اللہ تعالیٰ کے حکم سے مجھے لائق ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کو میری اس حالت میں مبتلا ہونا اللہ کو پسند ہے، اور اگر یہی سچائی ہے تو میں اس کو پسند کرتا ہوں جو میرا رب میرے لیے پسند کرتا ہے. بھائیو، یہ جملے کہنے میں آسان، آپ کو سننے میں اچھے لگتے ہیں، لیکن کبھی کسی بیمار کے ساتھ 5 منٹ بیٹھ کر دیکھیے اس کی طبیعت میں پائی جانے والی بے کسی، بے بسی، اس کے اندر لاچارگی اور اس کی اپنی تکلیفوں پریشانیوں میں 2 جملے اسے صحیح سے بولے نہیں جاتے. اس کی ذہنی کیفیت اتنی زیادہ مضطرب بے چین ہوتی ہے کہ وہ صحیح رخ پہ سوچ نہیں پاتا ہے، نیند سکون کی اسے نہیں آتی ہے. ایسی صورت میں اللہ سے ایسا رشتہ، اللہ کے فیصلوں پہ ایسی رضامندی اور اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پہ سے محبت اور اللہ تعالیٰ کے فیصلوں سے اس قدر زیادہ گہرا تعلق رکھ کر رضامندی کا اظہار زبان حال سے بھی اور زبان قال سے بھی کریں،
یہ اصل میں ایمان کا وہ درجہ ہے جس درجے پہ اللہ تعالیٰ کا اگر کوئی مومن بندہ پہنچ جائے یقین مانے یہ بیماری بھی اس آدمی کی نجات کا ذریعہ بن جائے گی. سبحان اللہ. بھائیو یہ اسلامی شریعت کی یہ تعلیم ہمیں یاد رکھنی چاہیے. ہم میں سے کوئی بھی بیمار ہے, درد سر ہے, پیٹ کا درد ہے, ہلکا بخار ہے, زکام ہے, معمولی تکلیف ہے, یا اللہ نہ کرے کوئی بڑی بیماریاں ہیں, ہارٹ کے پیشنٹ ہیں آپ, بی پی کے شکار ہیں آپ, بڑے بڑے آج مرضوں کی کوئی انتہا نہیں, نام اتنے کہ آدمی یاد نہ رکھ سکے, اتنی ساری بیماریوں میں سے کوئی بھی بیماری آئے, آپ یہ سمجھیے کہ ایک طرف گناہوں کا کفارہ ہو رہا ہے اور دوسری طرف ہماری اور آپ کی آزمائش ہو رہی ہے, اور اس آزمائش میں کامیاب ہونا اصل ہمارا اور آپ کا مقصد ہے. حاضرین گرامی, اسلامی شریعت کی اس بنیادی تعلیم کا معاملہ بیمار سے متعلق ہے, لیکن کچھ باتیں میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ یہ معاملہ اسلامی شریعت کی نظر میں کسی آدمی کے بیمار ہونے کا صرف اس بیمار کا نہیں ہے. کسی آدمی کا بیمار ہونا جہاں اس کا اپنا امتحان ہے, وہیں یہ اس پورے سماج کا, پورے خاندان کا, پورے گھرانے کا امتحان ہے. ہمارے سماج میں بیماری کو ہم نے بیمار کا مسئلہ سمجھا ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی بیمار ہے تو وہ آزمائش سے گزر رہا ہے. اسلام ہمیں بتاتا ہے وہ بھی آزمائش سے گزر رہا ہے, اس کے اطراف و اکناف کے لوگ, اس کے اپنے دوست احباب, اس کے اپنے رشتہ دار, اس کا اپنا خاندان, اس کا گھرانہ, اور اس سے آگے بڑھ کر اسلامی سماج اور معاشرہ, سب کے سب اللہ تعالیٰ کے امتحان سے گزر رہے ہیں. ایک بیمار کی بیماری سب کا امتحان ہے, ایک بیمار کی بیماری سب کے لیے آزمائش ہے, اور جہاں ایک بیمار کو اپنی بیماری میں کامیاب ہونے کی فکر کرنی چاہیے, سماج اور معاشرے کے افراد کو بھی اپنے آپ کے لیے اس کی بیماری کو امتحان سمجھنا چاہیے. دیکھیے قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم اور آپ کو کیا بتایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مثل المؤمنین فی توادہم وتراحمہم وتعاطفہم کمثل الجسد الواحد اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والعمى. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومنوں کی مثال ایک دوسرے سے محبت کرنے, ایک دوسرے پہ شفقت کرنے, ایک دوسرے پہ ترس کھانے, رحم کرنے کے معاملے میں ایک جسم کے جیسی ہے کہ جسم کے ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو سارا جسم بخار اور بے خوابی کا شکار ہوتا ہے, سارے جسم کو بخار لائق ہوتا ہے. چوٹ آپ کے پیر میں لگی ہوتی ہے لیکن آپ کو بخار پورے جسم میں آتا ہے, آپ کو چوٹ پیر میں لگی ہوتی ہے لیکن آپ کو سکون کی نیند پوری رات نہیں آتی ہے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کسی مسلمان کا بیمار ہونا, تکلیف میں ہونا, پریشان ہونا صرف اس کا معاملہ نہیں, ہم سب ایک جسم کے اعضا ہیں, اس کی تکلیف کو ہمیں اپنی تکلیف سمجھنا چاہیے, اس کی بیماری کی تکلیف کو ہمیں اپنی تکلیف سمجھنا چاہیے, اس کی آزمائش میں ہمیں اپنے آپ کو حصے دار ماننا چاہیے, اور یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جب تک اس کے حالات ٹھیک نہ ہو جائیں, جب تک اسے نارمل کنڈیشن پہ نہ لے آئیں, تب تک ہم میں سے جس سے جو بن پڑے اس بیمار کے لیے اس بیمار کے ساتھ کرتے رہنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. سبحان اللہ. صحیح مسلم کی ایک روایت تو اتنی عظیم ہے, صحیح مسلم میں ایک روایت حدیث قدسی اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا, اتنی عظیم حدیث ہے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی روز قیامت بندے سے کہے گا, اللہ تعالی روز قیامت اپنے بندے سے کہے گا, عبدی مریض تو فلم تعودنی, اے میرے بندے میں بیمار ہوا تھا تو نے میری عیادت کیوں نہیں کی. اللہ کہے گا اے بندے میں بیمار ہوا تھا تو میری عیادت کے لیے کیوں نہیں آیا. بندہ کہے گا کہ کیف اعودک وانت رب العالمین, اے میرے رب میں کیا تیری عیادت کروں گا, بیماری تجھے کیا آئے گی, تو رب العالمین ہے, تو رب العالمین ہے, تجھے کہاں میں عیادت کرنے کے لیے آ پاؤں گا. اللہ تعالیٰ کہے گا میرا فلاں بندہ بیمار تھا, میرا فلاں بندہ بیمار تھا, اگر تو نے اس کی عیادت کی ہوتی تو آج اس عیادت کے نتیجے میں اس کو یہاں پایا ہوتا, اس کا نتیجہ تو یہاں پایا ہوتا, یا مجھے اس کے پاس تو نے پایا ہوتا. سبحان اللہ. آپ سوچو ایک بیمار کی بیماری کو اللہ نے کہا میرا بیمار ہونا ہے, ایک بیمار کے بیمار ہونے کو اللہ نے کہا میرا بیمار ہونا ہے, اور ایک بیمار کی عیادت کو اللہ نے کہا کہ کوئی بندہ بیمار کی عیادت کو جاتا ہے تو دراصل وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاتا ہے. سبحان اللہ. یعنی اللہ تعالیٰ نے بیمار کی عیادت کو ایسا ہی عمل قرار دیا جیسے کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کے پاس چل کر عبادت کے لیے اللہ کی آتا ہے. یعنی بندہ عیادت کے لیے جاتا ہے,
وہ مریض کی عیادت ہے لیکن اللہ کی عبادت ہے، وہ مریض کی عیادت ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے۔ وہ ایک بندے کو یہ مسئلہ اچھی طریقے سے یاد رکھنا چاہیے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث آپ سبھی جانتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری و مسلم کی روایت، فرمایا حق المسلم علی المسلم خمس، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر پانچ حق ہیں۔ وہی صحیح مسلم کی روایت میں کہا چھ حق ہیں، اور ان میں سے کہا وَإِذَا مَرِضَ فَعُدْهُ، جب کوئی مسلمان بیمار ہوتا ہے تو اس کی عیادت کے لیے جایا کرو، اس کی عیادت کرنا نہ کرنا اس کا حق ہے، لیکن تمہارا اپنا امتحان ہے کہ تم اللہ کے بندے بن پاتے ہو کہ نہیں بن پاتے ہو۔ آج ہمارے سماج کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اور آپ بیماروں کے ساتھ ہمارے رشتے اور تعلق کے سلسلے میں بڑے کمزور واقع ہوئے۔ آپ یقین کریں، ہم ہوں بیمار یا آپ ہوں بیمار، کوئی تیسرا ہو بیمار، ایک بیمار کی ضرورتیں ایک صحت مند انسان کی ضرورتوں سے بالکل مختلف ہوتی ہیں۔ ایک بیمار انسان کو آپ کے اپنی عیادت کے ساتھ آپ کے تسلی کے جملوں کی بڑی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ کے تسلی کے دو جملے بسا اوقات وہ ہمت اسے دیتے ہیں جو دوا کھانے کے بعد اسے نہیں ملتی ہے۔ آپ بیمار کی عیادت کے لیے جائیں، اس کے اندر امید جگائیں، شفا کی امید جگائیں، یقین دلائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا انشاءاللہ۔ آپ اس کے اندر یقین جگانے کی کوشش کریں۔ یہ بیمار کی وہ ضرورتیں جن کی طرف سے غفلت برتی جاتی ہے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں، بیمار کی عیادت کے لیے جانا تو دور درکنار، بیمار صحت یاب ہو کر گھر آ جاتا ہے، بعد میں جا کر ان کو پتا چلتا ہے کہ کوئی بیمار بھی ہوا تھا۔ میرے بھائیو یاد رکھو، اللہ نے ہمیں رشتے ناطوں سے جوڑا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں تعلقات والا بنایا ہے، اللہ نے ہمیں ایک دوسرے کا پڑوسی بنایا، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو مسلمان کا بھائی بنایا ہے۔ اس لیے کہ اگر کوئی ایک مسلمان بیمار ہو، دوسرا مسلمان اپنے بھائی کی بیماری میں اس کی عیادت کرے، اس کا حال پوچھے، اس کی ضرورتوں کا خیال رکھے۔ آپ کو پتہ ہے عام طور پر ہمارے سماج کی ایک سچائی یہ ہے کہ علاج کسی بھی بیماری کا، اگر نارمل بخار سردی سے آگے نکل جائے کوئی بیماری، تو آج علاج بڑا مہنگا ہے ہمارے سماج کے اندر۔ اور سچائی یہ ہے، مالدار تو مالدار ہیں، غریب تو غریب ہیں، جو مڈل کلاس طبقہ ہوتا ہے ہفتہ دس دن کی بیماری کے اندر اپنا پیسہ تقریباً ختم کر بیٹھتا ہے۔ ایک بہت بڑی سچائی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ہماری نظروں میں بہت ساری مثالیں ہوتی ہیں، سماج کے افراد اپنی ضرورتیں، وہ جو سفید پوش ہیں، جو سفید پوش ہیں، کبھی کسی کے مال پہ نظر نہیں جماتے، اگر آپ آگے بڑھ کے دیں تو لیتے بھی نہیں۔ ایسے سفید پوش لوگوں کو بھی ہم نے پریشان دیکھا ہے، بیماری آتی ہے، گھر کا کوئی فرد بیمار ہوتا ہے، آپ یقین کرو بیمار اپنی بیماری سے اتنا پریشان نہیں ہوتا جس قدر اس کا گھر بار اس کے علاج کے انتظامات کرنے میں پریشان نظر آتا ہے۔ یہ ہمارے سماج کی بہت بڑی سچائی ہے۔ سفید پوش لوگ ہیں، متوسط درجے کے لوگ ہیں، ان کی ضرورتیں ان وہ جانتے ہیں، کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، لیکن ہفتہ دس دن کے اندر گھر کے اندر بیمار کا وجود انہیں اس قدر زیادہ کنگال کر دیتا ہے، وہ بیمار کا علاج کروانا بھی چاہتے ہیں، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا بھی نہیں چاہتے ہیں۔ اللہ کے بندو، کیا ایسے کسی بیمار کے بارے میں آپ نے کبھی خبر لی ہے؟ آپ کے پڑوس میں، آپ کے خاندان میں، آپ کے گھر بار میں، آپ کے اپنے سماج میں، آپ کے معاشرے میں ایسے کتنے بیمار ہیں؟ کبھی کیا آپ نے ان کی خبر لی ہے؟ کبھی کیا آپ نے ان کی مدد کرنے کی کوشش کی ہے؟ وہ بھی بیمار کے ساتھ، بیمار کا گھرانہ بھی آپ کی ہمت افزائی کے چند بول کا محتاج ہے۔ آپ ان کے ساتھ کھڑے رہیں، آپ جائیں، کچھ نہیں کر سکتے، کہیں جائیے آج آپ اپنے گھر آرام کر لیجئے، ہسپتال میں آج ایک رات میں گزار لوں گا، کیا کبھی آپ نے ساتھ دیا ایسے؟ کبھی کیا آپ نے کسی بیمار آدمی کی مدد کرنے کی کوشش کی؟ آپ نے کچھ پیسہ دیا؟ ہاں، ہمارے سماج میں ایک مسئلہ ہے، رشتے ناطے تعلقات ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں ایک مرتبہ کھانا بنا کر بھیج دیں، ایک مرتبہ جا کر عیادت کر کے آ جائیں، ایک مرتبہ کچھ پیسہ استطاعت کے مطابق دے دیں، لوگ سمجھتے ہیں فرض ادا ہو گیا۔ یاد رکھو بھائیو، اگر آپ کے پاس استطاعت ہے دس مرتبہ کھلانے کی، دس مرتبہ جانے کی، دس مرتبہ دینے کی استطاعت آپ کے پاس ہے اور سامنے والا ضرورت مند ہے، تو پھر ایک مرتبہ بس کر لینا یہ آپ کی غلطی ہے۔ آپ اور ہم کو سماج کے لوگوں کا وہ جذباتی سہارا بننا چاہیے جہاں وہ اپنی پریشانی میں
آپ جیسے بھائیوں اور آپ جیسی بہنوں کو اپنے ساتھ کھڑا ہوا دیکھے، اور آپ کو اپنے ساتھ کھڑا ہوا دیکھ کر اس بیماری کی آزمائش میں وہ ثابت قدم رہے. آج ہمارے سماج میں بیماروں کی ایسی خبر گیری کرنے کا کوئی تصور نہیں پایا جاتا ہے، کوئی تصور نہیں پایا جاتا ہے. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ اپنے مومن بھائی کی عیادت کے لیے نکلا. ایک حدیث کے مطابق یہ عیادت نہیں، یہ زیارت تھی. زیارت صرف ملاقات، اچھے حالت میں، صحت مند کے، صحت کی حالت میں. اور دوسری روایت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ بیمار تھا، عیادت کے لیے گیا. جب بیمار عیادت، بیمار کی عیادت کے لیے گیا، راستے میں ایک فرشتے نے مل کر اس بندے سے کہا کہ طیبتا، تو بڑا اچھا بندہ ہے، وطاب ممشاک، تیرا یہ چل کر جانا بھی بڑا اچھا ہے، وتبوأت من الجنۃ منزلا، یاد رکھ تو بیمار کی طرف چل کر نہیں جا رہا ہے، جنت میں اپنے گھر کی طرف چل کر جا رہا ہے. اللہ نے اس کے بدلے میں تجھے جنت میں گھر دے دیا ہے. میرے بھائیوں، اپنے سماج کے بیمار نہیں، بیمار لوگوں کے گھر والوں کی فکر کرنے کی کوشش کرو. ہمارا اور آپ کا سماج ایسے بہت سارے پریشان حال لوگوں کا اس کے ساتھ سے بھرا ہوا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جن پہ گزرتی ہے ان پہ گزرتی ہے. وہ نہ شکوہ کر سکتے ہیں، نہ شکایت کر سکتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جن پہ گزرتی ہے ہم نے سمجھ لیا ان پہ آئی ہے، ہم پہ کہاں آئی ہے. اسلام کہتا ہے مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، ایک پر آتی ہے تو سب پر آتی ہے، اس لیے کہ ہم سب ایک جسم کا حصہ ہیں، ہم سب ایک دوسرے کا حصہ ہیں. اسلامی شریعت کی اس تعلیم کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ صرف بیمار نہیں، بیمار کے ساتھ اس کی بیماری ہم سب کی آزمائش. اور صرف بیمار سفر نہیں کرتا، صرف بیمار تکلیف نہیں اٹھاتا ہے، اور بیمار کا گھرانہ بھی تکلیف اٹھاتا ہے، اس کے گھر بار کے لوگ بھی پریشان ہوتے ہیں. آپ سے جو ہو سکتا ہے وہ کیجیے. بیمار جب بیمار ہوتا ہے، ہسپتالوں میں صرف وہاں بیٹھے رہنا بیمار کے پاس، یہ خود اپنے آپ میں بہت بڑا کام، آپ کچھ نہیں کر سکتے. جائیے اپنے دوست کے گھر، اپنے پڑوسی کے گھر، اپنے رشتہ دار کے گھر، کہیے کہ آپ جائیے، میں رہوں گا یا میں رہوں گی. جیسا بیمار ہے، خاتون ہو تو خاتون ہو، مرد ہو تو مرد ہو، جائیں کہیں جائیے میں یہاں موجود ہوں. آپ اطمینان سے آج کم از کم اطمینان کی نیند اپنے گھر سو کر آئیں. ظاہر ہے نیند اطمینان کی نہیں ہوگی، لیکن آپ کی ان کلمات سے اس انسان کے دل میں سکون کی جو دولت آئے گی، جو اطمینان، جو خوشی اسے ملے گی، آپ کو نہیں پتا کتنا طاقتور اسے بنا دے گی، کتنی ہمت والا اسے بنا دے گی. میرے بھائیوں، میں جو بات اصل میں یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمارے سماج اور معاشرے کے اندر بیماروں کی مدد یا بیماروں کا تعاون، بیماروں کا ساتھ، یا بیمار جس گھر میں رہتے ہیں اس گھر والوں کا ساتھ دینے کا جو معاملہ ہے، جو رجحان ہے، یہ تقریباً ناپید ہے، موجود نہیں. حتیٰ کہ رشتہ دار بھی اکثر و بیشتر غفلت کی وجہ سے، اور بسا اوقات اس لیے کہ رشتے ناتوں میں وہ پختگی نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں بھائی رشتہ ہے اس لیے ایک مرتبہ کر لے تو کافی ہے. ہمدردی اگر ہوگی تو آدمی کہے گا جب تک وہ ٹھیک نہ ہو جائے تب تک میری ذمہ داری. حاضرین گرامی، جو بات میں آج اصل میں آپ کو یاد دلانا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ سماج اور معاشرے میں بیماری ایک سچائی ہے. ہر جگہ لوگوں کو آپ کو ہر جگہ بیمار نظر آتے ہیں. آپ اپنے آپ کو ایسا مسیحا بنائیے، آپ کے پاس کچھ نہیں ہے تب بھی آپ بیمار کو بہت کچھ دے سکتے ہیں. سبحان اللہ، بھائیو، کرنے والے لوگ بہت کچھ کر رہے ہیں. جن کو اللہ نے توفیق دی ہے، سمجھ دی ہے، کرنے والے بہت کچھ کر رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں ایک صاحب کے بارے میں ہمیں پتا چلا، اسکول میں لیکچرر ہیں یا ٹیچر ہیں، کالج میں لیکچرر ہیں یا اسکول کے ٹیچر ہیں. ان کا کام صبح میں 9 بجے سے شروع ہوتا ہے، 100 دن سے زیادہ نہیں، 4 مہینے سے زیادہ سے وہ معمول بنائے ہوئے، روزانہ فجر کے بعد نماز فجر کے لیے اٹھتے ہیں، اور 9 بجے تک ان کے پاس کوئی باقاعدہ مصروفیت نہیں. انہوں نے یہ مصروفیت تلاش کر لی کہ اپنے شہر کا جو گورنمنٹ ہاسپٹل ہے وہاں روزانہ اپنے ہاتھ سے، اپنے پیسے سے، اپنے گھر پہ ناشتہ بناتے ہیں اور لے کر جاتے ہیں، مریضوں کو کھلاتے ہیں، مریضوں کی خدمت کے لیے آئے ہوئے لوگوں کو کھلاتے ہیں. صبح کے بعد کا وقت ہے، کہتے ہیں فجر کے بعد سے 9 بجے تک سونے کا کے علاوہ کوئی کام نہیں، رات میں سو لیتا ہوں تو نیند کافی ہو جاتی، وقت ہے میرے پاس تو کیا کروں. کہا اپنے طور پہ یہ کر لیا، اپنا لیا راستہ کہ روزانہ صبح اپنے پیسے سے، اپنے ہاتھ سے کھانا بناتے ہیں، گھر کی عورتیں بھی نہیں، خدا
اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں اور بنا کر خود کھانا لے جاتے ہیں، لوگوں کو، بیماروں کو، بیمار کے ساتھ موجود لوگوں کو کھلاتے ہیں، خدمت کرتے ہیں اور آتے ہیں اور آ کر گھر میں پھر تیار ہو کر اپنے کام پہ چلے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، سوچو ہم اور آپ ایسے کتنے موقعوں کو ضائع کر دیتے ہیں۔ آپ کو یقین نہیں، وہ بندہ جب لوگوں کو کھلا کر واپس لوٹتا ہوگا تو جو سکون کی دولت، جو خوشی اسے ملتی ہوگی نا، آپ کی اور ہماری اور آپ کی گھنٹوں کی آرام کی نیند سے ہمیں وہ سکون نہیں ملتا، اور ساری دولت کما کر بھی ہم وہ سکون، وہ خوشی نہیں پاتے جو خوشی اللہ نے اس بندے کو دی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا جو اجر ہوگا وہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ میرے بھائیو، کرنا چاہو تو راستے بہت ہیں، آپ ارادہ کریں، آپ کا ارادہ آپ کی رہنمائی کرے گا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فیصلہ ہے کہ جب بندہ ارادہ کرتا ہے تو اللہ راستے کھولتا چلا جاتا ہے۔ میری آج آپ سبھی حضرات کو یہ دعوت ہے کہ آنکھیں کھلی رکھیں، سماج پہ نظر گاڑے رکھیں۔ آپ کے دائیں بائیں، آپ کے گھر میں بیمار، آپ کے پڑوس میں بیمار، آپ کے رشتہ داروں میں، خاندان قبیلے میں بیمار ہے۔ یہ سچ ہے کہ ان کی ساری ضرورتیں ہم پوری نہیں کر سکتے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ اللہ نے ہمیں جو دیا ہے، وقت دیا ہے، صلاحیت دیا ہے، پیسے دیا ہے، کوئی مشورہ دے سکتے ہیں، کچھ نہیں تو جا کے ہمدردی کی تو بول بول سکتے ہیں، عیادت کے لیے جا سکتے، جو ہم کر سکتے ہیں کرنے کی کوشش کریں۔ اس طرح کی یہ جو مشکل وقت ہے بیمار اور بیمار کے گھر والوں پہ، وہ ان کے لیے آسان ہو جائے اور وہ یہ سمجھیں کہ ہم اس مصیبت میں اکیلے نہیں ہیں، اور اس صورت میں وہ اللہ تعالیٰ سے اور زیادہ قربت محسوس کریں گے، کہیں گے کہ عام حالات میں جو اپنے نظر نہیں آتے تھے، مشکل میں اللہ تعالیٰ تو نے ان کو ہمارا اپنا بنا دیا، آپ کی وجہ سے وہ اللہ سے جڑ جائیں گے تو کتنا بڑا خیر ہوگا۔ حاضرین گرامی، جو پیغام آج میں آپ حضرات کو دینا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ ہمارے سماج میں بیمار پرسی کا، بیمار کے ساتھ سلوک کے اندر صرف بیمار پرسی کے حد تک معاملہ ہے، ہمارے معاملات اس سے آگے بڑھنے چاہیے۔ بیمار کی خبر لیجئے، بیمار کے گھر والوں کی خبر لیجئے، مدد کیجئے۔ آج وہ بیمار، ان کے گھر بیمار ہیں، کل ہم بیمار ہو سکتے ہیں، ہمارے گھر بیمار ہو سکتا ہے۔ آج ہم اس کی تکلیف میں رہیں گے، کام آئیں گے، کل وہ ہماری تکلیف میں کام آئے گا، اور اللہ کرے کہ ہم میں سے کسی کے گھر میں تکلیف نہ آئے۔ صرف جن کے گھر میں آ بھی گئی، اگر صرف ان کے ہی کام آتے ہیں آپ، تب بھی اللہ کے نبی فرماتے ہیں، من نفس عن مؤمن کربہ من کرب الدنیا، جو کسی مسلمان کی دنیاوی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو دور کرتا ہے، بدلے میں اللہ تعالی روز قیامت آپ کی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو دور کرے گا۔ اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات خواتین کو ان باتوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بیماریوں سے حفاظت فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، اور سب سے بڑھ کر بیماری کی حالت میں ہمیں ایک دوسرے کا خیر خواہ، ہمدرد بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان ساری تعلیمات کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اور جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اپنے سے نزدیک کر لے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے دین و ایمان کی، ان کے جان و مال کی، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے مسائل اور پریشانیوں میں مسلمانوں کا والی اور مولا ہو جائے، ان کے مسائل کا خود ذمہ دار ہو جائے، اور سارے مسائل اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے حل کر دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ جب تک ہم اور آپ کو دنیا میں رکھیں، اللہ تعالیٰ ایمان پر ثابت قدم رکھیں، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔